नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबील करीम। नाज़रीन, रूहानी क्लिनिक की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले क़ुरबानी के फ़ज़ाइल बयान किए गए। पार्ट नंबर 2 में हमने क़ुरबानी के वजूब के शराइत बयान किए। अब हम पार्ट नंबर 3 में क़ुरबानी करने के सही औक़ात, सही नीयत और क़ुरबानी के कुछ मसाइल जो बहुत ज़रूरी हैं बयान कर रहे हैं। हमारी गुफ्तगू को आखिर तक समाअत कीजिएगा। आपने अभी तक हमारे चैनल रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करें, रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब कर लें ताकि कुरान और सुन्नत की रोशनी में रूहानी मसाइल का हल, आपके पूछे गए मसाइल और उनके जवाबात, कुरानी आयात और अस्माउल हुस्ना से मुंतखब ख़ास वज़ाइफ़, हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल होता रहे और आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे हासिल करते रहें। हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नाज़रीन, आपका कोई सवाल या फिर हमसे मशवरा लेना चाहते हों, आप किसी परेशानी मुसीबत में मुब्तला हों और कुरानी वजीफ़ा, रूहानी अमल चाह रहे हों या फिर कोई शरई मसला पूछना चाहते हों तो आप हमें ईमेल करें या फिर हमें कॉल करें। ऑनलाइन तजवीद के साथ कुरान करीम पढ़ना आपका मकसद हो, हुरूफ की तस्हीह, अल्फाज की दुरुस्तगी करना चाहते हों, कुरान करीम ख़ुद पढ़ना चाहते हों या फिर अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हों तो आप दुनिया के किसी भी कोने से हमसे रब्ता कर सकते हैं। कुरान करीम की खिदमत हमारा एजाज़ है। ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमसे कांटेक्ट कीजिए हमारी स्काइप पर या फिर हमें ईमेल करें। आप हमें हमारे नंबर पर भी रब्ता कर सकते हैं। नंबर 0305642539 0305 64 25 397। ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमारा बेहतरीन आला तालीम याफ्ता तजर्बाकार मेल फीमेल स्टाफ दिन रात कुरान करीम जैसी अजीम खिदमत के लिए मसरूफ़ अमल है। बच्चों की सीरत व किरदार की तामीर और उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो देना हमारी अव्वलीन तरजीह है। नाज़रीन, क़ुरबानी के फ़ज़ाइल और कुछ वाजिब होने की जो शराइत थी वो हमने बयान की। अब इजमाली तौर पर हम क़ुरबानी के सही औक़ात और बाक़िया कुछ मसाइल पर रोशनी डालते हैं। क़ुरबानी किस वक्त करनी चाहिए, सबसे पहले तो यही मसला बयान किया जा रहा है। क़ुरबानी का सही वक्त 10 ज़िलहज्जा सूरज तुलू होने के बाद से लेकर 12 ज़िलहज्जा सूरज गुरूब होने तक ये क़ुरबानी का सही वक्त है। अब हम इससे मुताल्लिक़ कुछ मसाइल बयान करते हैं। मसला नंबर 1, कोई शख्स शहर में है। शहरी आदमी जब तक ईद नमाज अदा न कर ले उस वक़्त तक कुर्बानी न करे। ईद नमाज अदा करने से पहले अगर वो कुर्बानी कर लेगा तो गोश्त का जानवर समझा जाएगा, वो कुर्बानी का जानवर नहीं समझा जाएगा और ना ही उसकी तरफ से कुर्बानी होगी। हाँ, शहरी आदमी खुद तो शहर में रहता है मगर उसने अपना जानवर देहात में ख़रीदा और कुर्बानी भी देहात में ही करना चाह रहा है, गांव में करना चाह रहा है और उस गांव में ईद नमाज नहीं पढ़ी जाती, ईद नमाज की अदायगी की शराइत पूरी नहीं होती, इसलिए वहाँ ईद नमाज नहीं पढ़ी जाती। तो फिर सुबह सादिक तुलू होने के बाद कुर्बानी देहात में किसी ने कर ली और शहर में ईद नमाज बाद में हुई तो उसकी तरफ से कुर्बानी अदा हो गई।
کیونکہ جانور پر اسی گاؤں کا اسی دیہات کا حکم لاگو ہوگا جہاں اسے خریدا گیا اور جہاں وہ کھڑا ہے اس وقت. اس لیے شہری آدمی کی طرف سے جنہوں نے دیہات میں قربانی کر دی ہے اب اس کی طرف سے یہ قربانی ہو گئی ہے. ہاں، تیسرا مسئلہ کہ خود تو دوسرے ملکوں میں تھے، مثال کے طور پہ کوئی انگلینڈ میں ہے، لندن میں ہے، امریکہ میں ہے، متحدہ عرب امارات، ابو دھابی، دبئی وغیرہ میں ہے. ان کی عید ایک دن پہلے ہو جاتی ہے. پاکستانی اگر پاکستان میں جانور خرید کر اپنے رشتہ داروں کو پیسے بھیج دیتے ہیں کہ آپ ہماری طرف سے جانور خرید لیں اور ہماری طرف سے قربانی کر دیجئے گا، یا کسی بھی نیک آدمی کے ذمہ لگا دیتے ہیں، کسی بھی صاحب علم، دیانتدار، ایماندار آدمی کے ذمہ لگا دیتے ہیں کہ ہماری طرف سے قربانی کر دیجئے گا، اگرچہ ان کے ہاں قربانی ایک دن پہلے ہو جاتی ہے، مگر چونکہ جانور پاکستان میں خریدا گیا اور جانور پاکستان میں موجود ہے، تو جس ملک میں جانور خریدا گیا ہے، جس ملک میں جانور موجود ہے، اسی ملک کا حکم جو ہے لاگو ہوگا جانور کے اوپر، اور اسی علاقے کا حکم لاگو ہوگا جانور کے اوپر. مثال کے طور پہ باقی ملکوں میں جمعے کے دن عید ہے اور پاکستان میں ہفتے کے دن عید ہے، تو قربانی تمام پردیسیوں کی طرف سے جو قربانی پاکستان میں بھیجی گئی ہے وہ ہفتے کے دن ادا کی جائے گی اور ان کی طرف سے ادا ہو جائے گی. یہ مسئلہ جدید ہے، اس لیے اس کو بتانا اور ایکسپلین کرنا بہت ضروری تھا، اس لیے میں نے کر دیا ہے. اس کے علاوہ ایک اور مسئلہ وہ یہ کہ کسی پر قربانی واجب تھی، اس نے قربانی کا جانور تو نہیں کیا ذبح، قربانی کا جانور ذبح تو نہیں کیا، مگر قربانی کے جانور کی مالیت کے برابر، مالیت کے بقدر صدقہ کر دیا قربانی کے انہی 3 دنوں میں، اس کی طرف سے قربانی نہیں ہوگی، قربانی کا جانور ہی ذبح کرنا پڑے گا. کچھ لوگ قربانی کے جانور کی مالیت کے برابر صدقہ کر دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری طرف سے قربانی ہو گئی. یہ غلط ہے اور خلاف شرع ہے اور ان کی طرف سے قربانی نہیں ہوگی. ہاں، کسی نے قربانی کا جانور تو لیا ہوا تھا مگر کسی شرعی عذر کی وجہ سے قربانی کے 3 دنوں میں 10 ذی الحجہ، 11 ذی الحجہ، 12 ذی الحجہ کو ذبح نہیں کر سکا، تو اب اس کا حکم وہ قربانی والا نہیں رہے گا. اس کو چاہیے کہ وہ جانور پورا کا پورا جانور صدقہ کر دے، خود ذبح نہ کرے، پورا کا پورا جانور صدقہ کر دے اور اس پر پھر استغفار بھی کرے کہ وہ ان 3 دنوں میں قربانی نہیں کر سکا. ایک اور مسئلہ کہ قربانی کا جانور خود ذبح کرے تو بہت زیادہ اچھا ہے، مستحب عمل ہے، افضل ہے. خود قربانی کا جانور ذبح کرنا نہیں جانتا تو پھر کسی سے بھی ذبح کروا سکتا ہے، خود پاس موجود رہے، خود پاس موجود رہے. خود پاس موجود نہیں ہے، نہ ہی اس کو خود ذبح کر سکتا ہے، جیسا کہ بیرونی ممالک سے قربانی کے پیسے بھیج دیتے ہیں، وہ تو مجبور ہیں. آخری مسئلہ کہ نیت زبان سے کرنا ضروری نہیں، دل کا ارادہ اور دل کی نیت اللہ کے ہاں مقبول ہوتی ہے. زبان سے الفاظ ادا کر لے گا یا حدیث میں جو دعائیں منقول ہیں وہ پڑھ لے گا تو بہت بہتر ہے، اولا ہے،
اور زیادہ مناسب ہے۔ نہیں آتی تو پھر دل میں ارادہ کر لے، دل میں نیت کر لے اور زبان سے اللہ تعالیٰ سے دعا کر لے کہ یا اللہ میری طرف سے قربانی قبول فرما لے اپنی رضا کے لیے، انشاءاللہ عند اللہ وہ قربانی قبول ہو جائے گی۔ قربانی کے اوقات، نیت اور اس سے متعلق کچھ مسائل بیان کیے گئے ہیں۔ پھر بھی اگر کوئی مسئلہ رہ گیا ہو جو میں نہ ذکر کر سکا ہوں مگر آپ کو ضرورت ہے، آپ ہمیں ای میل کریں، کال کریں، انشاءاللہ ایز اے عالم دین، ایز اے مفتی، ذمہ داری سمجھتے ہوئے شرعی مسئلہ جو آپ کو پوچھنا ہے میں انشاءاللہ اس کا جواب دے دوں گا۔ مجھے اس پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے کہ جب بھی کوئی مصیبت، پریشانی، کوئی بڑا مسئلہ پیش آئے، سجدہ ریز ہو کر اپنے رب کو پکاریں۔ اپنے تمام بڑے مسائل اور مصائب کے حوالے سے صرف اور صرف تعلیمات نبوی اور قرآن و سنت کا مطالعہ کیجیے اور اپنے تمام مسائل کا حل قرآن و سنت میں تلاش کیجیے۔ میری طرف سے، روحانی کلینک کی طرف سے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔